बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुज़रत फ़ातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, यहाँ पर हम देख रहे हैं मौतर की वीडियो जो उसने अपलोड की और जिसमें दिखाया गया कि उसका छोटा बेटा जो हुसैन है सॉरी, वो सडनली बहुत बीमार हो गया। और यहाँ पर मैं बताऊँ, बच्चे आजकल बीमार हो रहे हैं, मगर किसी भी फैमिली के लिए या माँ के लिए बड़ा पेनफुल होता है कि वो अपने इतने छोटे बच्चे के हाथ में कैनूला लगा हुआ देखे। अब यहाँ पे मैं बताऊँ कि ये वीडियो पहले किसने अपलोड की? कुकिंग विद शबाना ने। हालांकि तकलीफ़ किसने उठाई ज़्यादा? मौतर ने। मैं ये नहीं कहूँगी कि कुकिंग विद शबाना को तकलीफ़ नहीं हुई होगी, ज़ाहिर है हुई होगी, मगर देखिए जो वीडियो में दिखाया जा रहा है उसके पिन पॉइंट्स तो हाईलाइट हो रहे हैं ऑब्वियसली। यहाँ पे मौतर जो है वो भी बताती है कि हॉस्पिटल में एडमिट रहा, फिर ये घर आया और उसमें कैनुला के साथ मुख्तलिफ़ किस्म की ड्रिप्स थी और इंजेक्शन थे, वो मुस्तकिल लग रहे थे। ठीक है, पहली बात तो मैं बताऊँ, इस वक्त पता नहीं इतनी हिम्मत कहाँ से आ जाती है कि आप वीडियो बनाते हो। लेकिन फिर मैं ये भी सोच रही हूँ कि ज़ाहिर है जब एक औरत ये सोच रही है मेरी रोज़ी रोटी है तो ज़ाहिर सी बात है वीडियो तो बनाएगी वो। लेकिन देखने की बात है कि इतनी तकलीफ़ में एक फैमिली का बच्चा है और रमज़ान चल रहा है, उस वक्त उस औरत के साथ कोई भी कोऑपरेट करने नहीं आ रहा। मौतर बैठी हुई है और मुस्तकिल अपने बेटे को गोद में वो ली हुई है और इस वक्त बच्चा भी चिड़चिड़ा होता है और ज़ाहिर है फैमिली का खुद दिल चाहता है कि वो बार बार उस बच्चे के पास जाएं, बच्चे को देखें। ठीक है, ना तो कोई फुप्पो आई है उस वक्त देखने, ठीक है, ना फुप्पो का कोई जिक्र है कि भाई वो भतीजे को देखने आई है या वो प्यार करने आई है या वो बैठी है, उसके पास कुछ भी नहीं है। फिर जो माँ है वो बेचारी अकेले ही देख रही है और रोज़ा भी है उसका, ठीक है, सहरी भी बना रही है, इफ्तारी भी बना रही है और वो परेशान भी है। लेकिन इस चीज़ को किसी ने नहीं देखा कि यार इसके साथ इस वक्त बैठा जाए। और मुश्किल वक्त में ही लोगों की रियलिटी सामने आती है कि कौन आपसे कितना सिंसियर है, कौन आपसे कितना कोऑपरेट करता है। तहसीन यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मोहसिन यहाँ पे थोड़ी देर के लिए नज़र आता है, मगर वो जनाब भी जस्ट इसलिए नज़र आते हैं कि मौतर को खिचड़ी बनानी है अपने बच्चे के लिए, तो उसने रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ आप थोड़ी देर इसके पास बैठ जाएं और मैं किचन में काम कर रही हूँ। तो क्या बीइंग अ फादर उसका ये एक फ़र्ज़ नहीं है या उसमें इतनी लगन नहीं है कि वो अपने बेटे के पास बग़ैर बुलाए बैठे, बग़ैर बुलाए वो अपने बेटे के पास आए कि मैं अपने बेटे को टाइम दूँ? ऐसी सिचुएशन है ही नहीं, क्योंकि मोहसिन जो है वो बेसिकली ना ही वो मुझे लगता है कि माँ बाप का फर्माबरदार है। अजीब कहते हैं ना, क्या कहना चाहिए, लापरवाह क्या, वो अपनी ज़िंदगी में मस्त मलंग वाला आदमी लगता है। और इसी तरीके से ना वो मौतर के साथ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होता है या बहुत ज़्यादा, जैसे तहसीन है अभी से एंगेजमेंट के बाद जो है वो लगता है कि इन फ्यूचर वो एक अच्छा हस्बैंड होगा। ठीक है, अब यहाँ पे तहसीन के फेवर में तो बहनें भी हैं, मगर मोहसिन से जो है वो इतनी ज़्यादा मैंने नहीं देखा कि अंबर की भी बहुत ज़्यादा बनी हो, बल्कि अंबर ने तो क्लियर मोहसिन के बारे में कह दिया बहुत कुछ और तहसीन की तारीफ़ करके। लेकिन देखें यहाँ पे बात किसकी हो रही है? मौतर के साथ कोऑपरेट करने की। तो मौतर के साथ किसी ने कोऑपरेट नहीं किया, लेकिन वीडियो पहले अपलोड की सासू माँ ने, क्योंकि कोई भी वीडियो चाहे वो मौतर से ही रिलेटेड हो, लेकिन उसको अपलोड पहले करेगी इनकी सासू माँ। अच्छा, यहाँ पर जो है क्या मैं कहूँ, उसके साथ कोऑपरेट किसी ने नहीं किया कि नाना के दादा दादी आके थोड़ी देर बैठ जाए। नाना नानी तो बेचारे बहुत दूर रहते हैं, कोई भी नहीं आया, बेचारी वो अकेली देखती रही। फिर एक बात बताऊँ, यहाँ पे सहरी और इफ्तारी की वीडियोस ज़ाहिर है उस दिन तो नहीं बन सकती थी, लेकिन इससे पहले जब भी ये वीडियोस बनी तो आपको पता है सबसे मुश्किल काम सहरी में उठना है। सहरी में आसान नहीं है उठना कि आप बड़ी आसानी से उठ जाएं और फिर मेकअप करके तैयार हों और फिर वीडियो बनाएं। यार ये बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन होती है। हम जब सहरी में उठते हैं तो आपको पता है गेटअप भी ऐसी हो रहा होता है, जल्दी जल्दी जो है वो पराठे बनाओ, फिर चाय बनाओ, फिर अंडा बनाओ, और ज़ाहिर है कोई दूध की भी चीज़ होती है, या तो सवैयाँ लोग खाते हैं या वो खजला पीनी खाते हैं या डबल रोटी के साथ जो दूध मिला के खाते हैं। फिर ज़ाहिर कोई ना कोई सालन भी बनता है, क्योंकि हर कोई तो अंडा नहीं खाता, तो बहुत ज़्यादा काम होता है ना। ठीक है, हर घर में होता है ये। लेकिन ये जो दिखाते हैं यहाँ पे कि खड़े हो जाएंगे और वो प्याज भी कट रही है, आलू भी कट रहे हैं, मैं ये हैरान हूँ इतना टाइम, इतनी एनर्जी कहाँ से आती है। एक तो ये है कि हम लोग शहरी में जल्दी जल्दी काम करते हैं कि यार काम हो जाए, क्योंकि तहज्जुद से पहले सहरी से पहले जो तहज्जुद का टाइम होता है वो इबादत का होता है।
جب آپ اس ٹائم میں یہ اپنے برتن لے کے اور ساری کٹلری لے کے آپ ویڈیو بنائیں گے تو عبادت کا ٹائم کہاں سے ملے گا؟ پھر آپ دوسروں کو درس دیتی ہیں۔ سیکنڈ میں بتاؤں، یہاں پہ دکھایا گیا ہے کبھی معطر لا رہی ہے بیچاری ہیوی فرائنگ پین اٹھا کے، تو یہ تو دیکھیں اس میں تو اگر یہ کام ہوتا ہے، ویڈیوز بنتی ہیں، تو ضروری نہیں کہ معطر ہی لائے، تحسین بھی لاتا ہوگا، کوکنگ وتھ شبانہ بھی لاتی ہوں گی اٹھا کے، معطر بھی لاتی ہوگی، یہ تو پھر کرنا ہی ہے۔ لیکن وہ ویڈیوز بھی جس میں وہ جاگتی ہے، اپنے بچوں کو چھوڑ کے آتی ہے، نیند میں کھڑے ہو کے اچھے اچھے فینسی کپڑے پہن کے زبردستی میک اپ کر کے کھڑے ہو جاؤ، جب لوگ جلدی جلدی سحری بنا کے فجر کی نماز پڑھتے ہیں، اور وہ بیچارے جو ہیں معطر صاحبہ وہ سحری بنا کے نماز پڑھ کے پتہ نہیں کس طریقے سے بے ہوش ہو کے سوتی ہوگی بچوں کو لے کے، لیکن وہ پھر بھی وہ ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر سکتی، اس کو اتنا رائٹ نہیں ہے کہ وہ ویڈیو اپلوڈ کریں۔ وہ ویڈیو سب سے پہلے کوکنگ وتھ شبانہ ہی اپلوڈ کریں گی، اور بلکہ وہ کانٹینٹ تو معطر نے اپنے پاس اپلوڈ کیا ہی نہیں ہے، کوئی بھی افطاری یا سحری کا کانٹینٹ معطر کے پاس اپلوڈ نہیں ہوتا، تو یہ تو غلط ہے نا، اس کو بھی ویوز چاہیے۔ آپ یہ دیکھیں جتنے بھی پارٹیز میں جاتے ہیں، فنکشنز میں جاتے ہیں، تو اس کا چھوٹا چھوٹا کانٹینٹ لے کے نا یہ اماں اور بیٹیاں اور بہو جو ہے وہ اپلوڈ کر لیتی ہے۔ پھر کوشچن آتا ہے، وہ بیچاری اپنی ویڈیوز اپلوڈ خود ہی کرتی ہے، ایڈیٹنگ بھی خود ہی کرتی ہے، جب بھی اس کی ویڈیوز میں کافی سمپلسٹی ہوتی ہے، آپ یہ دیکھیں سمپل سی ویڈیوز ہوتی ہیں اس کی۔ اب اس نے کہا کہ بھائی لوگ کمپلین کرتے ہیں کہ میری ویڈیوز دیر میں اپلوڈ ہوتی ہے، تو بھائی میں آپ کو بتاؤں، میں اپنی فیملی کو ٹائم دیتی ہوں، میری پرائیورٹی جو ہے وہ فیملی ہے، تو یار کوکنگ وتھ شبانہ کی ادھر فیملی ہے، ان کی تو ویڈیوز میں بالکل دیر نہیں ہوتی۔ اور سیکنڈ بات یہ کہ جہاں آپ کو کمانا ہو، جو آپ کی روزی ہو، جہاں سے آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ یار مجھے پیسہ کہیں نہ کہیں انویسٹ کرنا ہے، جیسے کوکنگ وتھ شبانہ نے بھی بہت ہی زبردست جگہ پہ انویسٹ کیا، امبر نے انویسٹ کیا، گڑیا بھی کہیں نہ کہیں انویسٹمنٹ کر رہی ہے، تو یہ رائٹ معطر کو کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اس کے ساتھ کسی کا کوآپریشن نہیں ہے۔ تحسین اپنی اماں کی ویڈیو تو ایڈٹ کرتا ہے، لیکن معطر کی ویڈیو کبھی اس نے ایڈٹ نہیں کی، لیکن ہو سکتا ہو ان فیوچر جب منتہا اس کے گھر آ جائے تو ظاہر سی بات ہے منتہا کو اگر اس نے فیور کیا اور یہ محسن کی طرح نہیں رہا تو پھر معطر کی ہیلپ ہو سکتی ہے۔ یہاں پر امبر نے تو بھائی کا جو ہے سارا پول پاٹم خود ہی کھول کے رکھ دیا، خود ہی اس نے بتا دیا ہے کہ میرا بھائی کیسا ہے، اور ایک طوطے کی بات پہ اس نے سارا کچھ اگل کے رکھ دیا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس چیز کو کوکنگ وتھ شبانہ امیڈیٹلی آ کے کلیئر کرتی کہ ہاں یار ایسا نہیں ہے، ایسا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک ہوتا ہے نا کہ آپس میں مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے تو بڑے آ کے اس کو کلیئر کرتے ہیں، ابھی تو انہوں نے کچھ بھی نہیں بولا آ کے، ٹھیک ہے۔ اب یہ تو یہ ہو سکتا ہو کہ امبر کو برا لگاؤ، کوکنگ وتھ شبانہ کو برا نہ لگاؤ، کیا کہہ سکتے ہیں اس چیز کا، لیکن پتہ چل چکا ہے کہ عیدی کی بات بھی اس نے کی اور اس نے طنز مارا کہ ہاں بھائی یہ تحسین ہمارا بہت اچھا بھائی ہے۔ دیکھیں جب عیدی جا ہی رہی ہے تو اس میں اگر محسن بھی کوئی چھوٹی موٹی چیز ایڈ کر دیتا تو بیٹر ہوتا، لیکن ہو سکتا ہے میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ محسن کو، یہ تو میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ بتا دوں کہ محسن کو یہ چیز نہیں پسند کہ میری فیملی جو ہے وہ ولاگ بنائے، کیونکہ بڑی چیلنجنگ سچویشن ہو جاتی ہے، آپ کو فیس کرنا پڑتا ہے باہر جا کے لوگوں کی باتوں کو، لوگوں کے کمنٹس کو، لوگوں کی ٹیز کرنے کے انداز کو، ٹھیک ہے، لوگ آپ سے جو کوشچنس پوچھتے ہیں ان چیزوں کو، تو یہ ہر کسی کو اتنا نہیں ہے کہ ہر کوئی شخص یہ فیور کر لے۔ پھر ایک چیز اور بتاؤں، یہ چاہے بائک پہ کوکنگ وتھ شبانہ بیٹھی ہو، چاہے وہ معطر بیٹھی ہو، چاہے امبر بیٹھی ہو، گڑیا تو شاید بائک پہ بیٹھتی نہیں ہے، گاڑی میں بیٹھتی ہو، یہ لوگ بائکس پہ بیٹھ کے ویڈیو بنا کیسے لیتی ہیں؟ امبر کی گود میں چھوٹا بچہ ہے اور وہ بڑے مزے سے جا رہی ہے ویڈیو بناتے ہوئے، پھر کہتی ہے مجھے بائک پہ ڈر لگتا ہے۔ یار آپ تو ٹارزن ہو، آپ کو کہاں سے ڈر لگتا ہے؟ جو کیمرہ لے کے یا موبائل لے کے جو ویڈیو بنا رہا ہے وہ کیسے ڈر سکتا ہے؟ وہ کیسے اس کو ڈر لگ سکتا ہے بائک پر؟ اینی ہاؤ تمام باتیں ہماری سامنے ہیں، ہم تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، اور یہاں پہ جو بیسیکلی میرا جو ڈسکشن کرنے کا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب حسین کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو اس وقت معطر کے ساتھ کسی نے ایسا کیوں نہیں کیا کہ چلو بیٹا آپ ہٹ جاؤ، میں سحری بنا دیتی ہوں، ٹھیک ہے، یا میں افطاری بناتی ہوں، آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، یا پھر یہ کیوں نہیں کہا کہ بیٹا اب آپ سو جاؤ، آپ بہت جاگ رہی ہو، اب ہم لوگ بیٹھ جاتے ہیں بچے کے پاس، یا پھر نہ بھی ہٹاؤ اس کو، لیکن آپ کا دل اتنی محبت کیوں نہیں کرتا کہ آپ نیند توڑ کے آپ آؤ، آپ بیٹھو، آپ بچے کو دیکھو، بچے کو کمپنی دو، کیونکہ بچے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں جب طبیعت خراب ہوتی ہے اور انجیکشنز لگتے ہیں تو بڑے بھی ڈر جاتے ہیں، تو وہ تو بہت چھوٹا بچہ ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ضروری نہیں ہے کہ بھائی ہم ہیٹرز ہیں یا ہمیں وہ بری لگتی ہیں یا ہمیں مزہ آتا ہے ان کی برائی کرنے میں،
جہاں پازیٹیو پوائنٹ ہے وہ ہے اور جہاں نیگیٹو پوائنٹ ہے وہ ہے. اور لوگ کہتے ہیں نا بھائی ان پہ ویڈیوز کیوں بناتی ہیں آپ. دیکھیں جہاں پہ ہمیں سمپل سی ویڈیو میں بہت سارے پوائنٹس ہائی لائٹ ہو رہے ہو نا کسی کے بھی ویڈیو, تو وہاں بڑا بولنے کا نا دل چاہتا ہے کہ یار یہ چیزیں ریکٹیفائی ہونی چاہیے. جو چیزیں اچھی ہیں وہ اچھی ہیں, لیکن جو بری چیزیں ہیں ان کو اس لیے ڈسکس کرنا چاہیے کہ فوری طور پہ دوسرے کے ساتھ جو انڈیویجول پرسن ہے اس کے ساتھ جو غلط ہو رہا ہے وہ غلط نہ ہو, بلکہ اس چیز کو فوراً صحیح کیا جائے. تو فرینڈ یہاں پر ویڈیو ہو گئی ہے اینڈ, اور لاسٹ میں یہ کہوں گی اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. بغیر کیش کے ہو جاتا ہے بیل آئیکن پر کلک. ایڈوانس عید مبارک. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.